आज उम्मत की अक्सरियत इस बीमारी में मुब्तला है। हव्वा की बेटियां मकबरों पर धमाले डाल रही हैं। आदम की औलाद की अक्सरियत मकबरों पर धमाले डाल रहे हैं। आज उम्मत की अक्सरियत बहावल हक और बेड़ी धक के नारे बुलंद कर रही है। उम्मत मकबरों की राख चाट रही है। उम्मत की अक्सरियत जिंदों के कदमों में सजदे कर रही है। गैरुल्लाह पर नजर और नियाज चढ़ा रही है। और मैं किसकी तरफ पैगाम दे रहा हूं? मेरी दावत क्या है? मेरा पैगाम क्या है? ओ अहले तौहीद, अहले ईमान, दावत दावत अंबिया, मिशन मिशन अंबिया, वलाकिन्नल बिर्र मन आमन बिल्लाह। अगर आप पहली मर्तबा हमारे लाए हैं प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। ईमानदारी से बतलाइए, मेरा अगर रब पर ईमान हो तो मैं गले में तावीज पहनूंगा? मेरा अगर रब पर भरोसा हो तो मैं कब्र वाले पर भरोसा करूंगा? आज उम्मत की अक्सरियत इस बीमारी में मुब्तला है। हव्वा की बेटियां मकबरों पर धमाले डाल रही हैं। आदम की औलाद की अक्सरियत मकबरों पर धमाले डाल रहे हैं। हाथों में गैरुल्लाह के कड़े पहने हुए हैं। उंगलियों में पजतन पाक के पत्थर पहने हुए हैं। नेक कौन होता है? हमारे मुआशरे में नेक वो है जो किसी गैर औरत की तरफ निगाह ना उठाए, बेशक वो कब्र परस्त हो, तावीद फरोश हो, हव्वा की बेटियों की इज्जतों से खेलने वाला हो। अहले ईमान, आज उम्मत की अक्सरियत को जिस बीमारी ने खा लिया है, उम्मत की अक्सरियत जिस गंदगी में मुब्तला है, वो वही शिर्क अकबर है जो मक्का के चौधरियों में पाया जाता था। आज उम्मत की अक्सरियत बहावल हक और बेड़ी धक के नारे बुलंद कर रही है। आज बाजारों में, चौकों में, चौराहों में उम्मत का अकीदा नजर आ रहा है। आज ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वालों की अक्सरियत ने मकानों की छतों पर काली हंडिया उल्टी रखी हुई है। अकीदा ये है कि ये हंडिया नजरे बद नहीं लगने देती। उम्मत मकबरों की राख चाट रही है। उम्मत की अक्सरियत जिंदों के कदमों में सजदे कर रही है। उम्मत की अक्सरियत गैरुल्लाह पर नजर और नियाज चढ़ा रही है। और मैं किसकी तरफ पैगाम दे रहा हूं? मेरी दावत क्या है? मेरा पैगाम क्या है? ओ अहले तौहीद, अहले ईमान, दावत दावत अंबिया, मिशन मिशन अंबिया, वलाकिन्नल बिर्र मन आमन बिल्लाह। नेक वो होता है जिसका रब पर ईमान होता है। आज दिल में डर और खौफ उस कब्र वाले का है जिसके नाम की मैं 11वीं 12वीं 17वीं दे रहा हूं। अगर ना दी तो जानवर मर जाएगा। तवक्कल मेरा मुर्दों की कब्रों पर है, लाहौर और अजमेर और हजवेर पर है। भरोसा मेरा किसी मजावर के नाम पर है। खौफ मेरे दिल में किसी कब्र का है। गाड़ी मेरी उस मकबरे से आगे नहीं चलती जब तक मैं उसकी कब्र पर नजराने न चढ़ा दूं। मुझे बतला, मैं इस कौम को क्या पैगाम दूं, किस तरफ बुलाऊं? अहले तौहीद, जब कौम की ये हालत हो कि इनका ईमान जूतियों पर आ जाए, हंडियों पर आ जाए,
کالے جھنڈوں پر آ جائے، سبز لیروں پر آ جائے، بھاری درختوں پر آ جائے، زندہ سید کے قدموں میں آ جائے، مردے کی قبر پر رکوع کرتے ہوئے آ جائے، پھر میری اور تیری ذمہ داری یہ ہے، ان کو بتلا مومن وہ ہوتا ہے جو صرف رب پر ایمان لے کر آتا۔ وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، آخرت پر ایمان ہو کہ وہاں ایک رب ہوگا، میں ہوں گا، ترجمان کوئی نہ ہوگا، بچانے والا کوئی نہ ہوگا۔ وَلَا تَذِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى، کوئی کسی کا بوجھ نہ اٹھائے گا۔ یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ، باپ اولاد سے بھاگے گا، بھائی بھائی سے بھاگے گا، بیوی خامن سے بھاگے گی، نفسا نفسی کا عالم ہوگا، سب برہنہ ہوں گے۔ امی عائشہ نے کہا تھا اللہ کے نبی عورتیں مرد اور مرد عورتوں کو دیکھیں گے، فرمایا اس وقت کسی کو کوئی خبر ہی نہ ہوگی، مدہوشی کے حالت میں ہوں گے۔ اے اہل اسلام، او اہل ایمان، جب یہ کیفیت ہوگی کچھ لوگوں کے عقیدے ہوں گے آج ہمیں بابے بچائیں گے، ہم علی کے جنت علی کی، ہم حسین کے جنت حسین کی، ہم ساری زندگی ان کے نذرانے دیتے رہے، ان کے چڑھاوے چڑھاتے رہے۔ او اہل ایمان، والیوم الآخر، آخرت پر یقین، مرنا ہے، دنیا سے جانا ہے، یہ یہیں پر سب کچھ رہ جائے گا، وہاں میں نے جواب دینا ہے کس کس کا حق مارا، رب کے حق میں کہاں ڈاکے ڈالے، رب کی توحید کو کہاں کہاں برباد کرنے کی کوشش کی، پیروں اور فقیروں کو رب بنایا۔ وہاں وہ میدان سجے گا، حشر کا میدان ہوگا، بابے بھی ہوں گے، مجاور بھی ہوں گے، سید بھی ہوں گے، مرید بھی ہوں گے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا، قرآن اعلان کر رہا ہے یہ سب کے سب وہاں پر موجود ہوں گے۔ مرید پیروں سے بھاگیں گے، پیر مریدوں سے بھاگیں گے، ایک دوسرے سے وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ، ساری نسبتیں کٹ جائیں گی۔ اکیلا کھڑا ہوگا ایک نیکی کا سوال کرنے کے لیے، سگا باپ نیکی نہ دے گا، حقیقی بیٹا نیکی نہ دے گا۔ والیوم الآخر، آخرت پر یقین ہو، مومن وہ ہوتا ہے جب آخرت کا عقیدے کی خبر ہی نہیں، ہم علی کے علی جانے اور خدا جانے۔ اہل اسلام، پھر مجھے بتلا میری دعوت کا بمبا، میری دعوت کا پیغام، میرا عقیدہ توحید پر ولولہ، میرا ایمان کس طرف لوگوں کو بلائے گا؟ ایک ہی پیغام کہ یہی عقیدہ توحید تمہیں آخرت کے دن نجات کا باعث بنے گا۔ جس نے یہ کہہ دیا فَإِنَّ اللَّهَ حَرَّمَ عَلَى النَّارِ مَنْ قَالَ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ يَبْتَغِي بِذَلِكَ وَجْهَ اللَّهِ، حشر کے میدان میں کہا جائے گا لاؤ نیکیاں تولی جائیں گی، ایک جماعت آئے گی، حباء منصورا وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه حباء منصورا، ان کی نیکیاں ہوا میں بکھیر دی جائے گی، اڑا دی جائیں گی، میزان میں نہیں تولی جائیں گی۔ وہ کون لوگ ہوں گے جو ایک رب کے علاوہ غیروں پر ایمان رکھتے ہوں گے؟ قبروں پر ایمان ہوگا، ہنڈیوں پر ایمان ہوگا، مقبروں پر ایمان ہوگا، زندوں کے قدموں میں سجدے کرنے والے ہوں گے، یا علی مشکل کشا کے نعرے لگانے والے ہوں گے، پشتن پاک کی عبادت کرنے والے ہوں گے۔ حباء منصورا،
مجھے کہنے دیجئے وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، مومن وہ ہوتا ہے جس کا رب پر ایمان ہوتا ہے، مومن وہ ہوتا ہے جو آخرت پر یقین رکھتا ہے، مومن وہ ہوتا ہے جو آخرت کی تیاری کرتا ہے، مومن وہ ہوتا ہے جس کے دل میں کائنات کے اندر صرف ایک رب کا ڈر ہوتا ہے، وہ 11ویں 12ویں 17ویں کے خوف سے آزاد ہوتا ہے، مومن وہ ہوتا ہے جس کے ہاتھ کڑوں اور چھلوں سے آزاد ہوتے ہیں، مومن وہ ہوتا ہے ساری دنیا سے کٹ کر ایک اعلان کرنے والا ہوتا ہے کہ عبادت اللہ کی ہوگی، اطاعت محمد کریم کی ہوگی۔